پشاور کے نابینا طالب علم عمیر طیب نے شعبہ اسلامیات میں گولڈ میڈل حاصل کر لیا. پشاور یونیورسٹی کا ہال تالیوں سے گونج اٹھا. مزید جانتے ہیں نمائندہ آج نیوز کامران علی سے. جی کامران, کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل, پشاور یونیورسٹی میں سیشن 2017 کا کنوکیشن جاری ہے. بہت سارے طلباء نے جو ہے آج اپنی ڈگریاں حاصل کی, لیکن اس میں ایک ایسا طالب علم ہے جو بینائی سے محروم ہے, لیکن اس نے بینائی کی جو محرومیت ہے اپنی کامیابی میں رکاوٹ بننے نہ دیا اور اسلامیات کے شعبے میں انہوں نے گولڈ میڈل حاصل کیا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ عمیر طیب موجود ہے, ان سے بات کریں گے. مشکلات تو بہت درپیش آئیں کیونکہ آپ کو بتایا جیسا کہ میں اسپیشل ہوں, مطلب نظر تو مجھے نہیں آتا تھا, ہمیں رائٹر ڈھونڈنا پڑتا ہے اور پھر اس کے بعد اسٹڈی میں بھی مسائل ہوتے ہیں. ڈگری ہوئے ہوئے تو تقریباً 2 سال کمپلیٹ ہو گئے ہیں, لیکن جاب بھی ابھی تک کوئی نہیں ملی. آج تو بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے, اللہ تعالیٰ کا الگ الگ فضل ہے, اس کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ نے مجھے یہ دن دکھا دیا. جی بالکل, جس طرح آپ نے ان کی باتیں سنی تو انتہائی عمیر طیب کے ساتھ ساتھ ان کی فیملی بھی کافی خوش دکھائی دے رہے اور ان کی خواہش ہے کہ وہ پی ایچ ڈی کرے اور گورنمنٹ جاب انہیں حاصل ہو سکے. جی